آواز میں بلند کر کے اپنی آوازوں کو نجف اشرف تک لے کر کے ملک ولایت علی کے چہرے پہ زور تک تماچا مار کے پوری سنت ایمانی کے ساتھ خدا شکا سنا رہے ہیں. عبادت کی تکمیل کے لیے بس ایک ہی فطرہ دس محرم, اور میں بس ایک فطرہ پڑھنا ہے دس محرم کس دن کا بولنا اگر عرب قرآن سے نہیں ہے وہ دن ہے جو اکبر کی آزان سے شروع ہوا ہے اجر کو اللہ کے بندہ پھر سے دنیا سے دربار پہ آیا ہے خالی دامن لے جائے گا وہ دن ہے جو اکبر کی آزان سے شروع ہوا اور اگر حسین کی نماز سے ختم ہو گیا اگر فکرا بدل کے چلتا ہو اگر دس محرم اکسٹھ دن کا دن اگر یہ قرآن دن لے ہو وہ دن ہے جو اکبر کی جوانی سے شروع ہوا اجر کو اللہ مولا کپور سے قبول فرمائے اگر حسین کے دوست بیٹے کی شہادت کے دو فکرے پڑھنے لگے ہو جس کے بارے میں آج تک علماء فیصلہ نہیں کر سکے کہ اکبر سے زیادہ محبت حسین کو تھی یا بی بی زینب عالیہ کو تھی جس بندے نے اکبر کی جوانی کا ماتم کرنا ہے اگر ایک لمحہ میری طرف دیکھے میں نے ایک روایت پڑھنی ہے رونا آ جائے تو پھر ماتم کر کے رو لینا کربلا سے لے کے شام تک سارا رستہ ساروں کی نظر حسین کی طرف تھی مگر حسین کی نظر علی اکبر کے نیزے کی طرف تھی شمر کو بڑا غصہ آیا اس ظالم نے علی اکبر کے سر کو اٹھایا ایک صندوق میں بند کر دیا اللہ تعالیٰ صبح ہوئی ساروں کے ساتھ تھے مگر حسین کے ساتھ نہیں تھا شمر سے جات کی پٹ پہ تازی اللہ مار کے کہتا ہے سجاد مجھے بتا تیرے بابا حسین کے سر کہا ہے اللہ تعالیٰ سے جان جماتے نالے پہ تو بتا علی اکبر کا سر کہا ہے جس بندے نے اکبر کی جوانی کا معصوم کرنا ہے اللہ تعالیٰ صبح ہوئی صندوق کو کھولا گیا جوانی کا ماتم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کیسے نرویشیا ہے سنی ہے کہ ساری عورت نے ان سروں کو بازار شام میں دیکھا سارے سروں کو دیکھا میں اکبر کا سر پڑھنے لگا ہوں جب اکبر کے سر کو دیکھا اکبر کے سر کو دیکھ کے کہتی ہے جوان ذرا سا پوچھے کر سردار کے الزام میں آپ کی قمیض کا بیٹا ہوں اگر دل دکھے تو لے جاؤ مجھے معاف کر دینا کہتی اکبر ذرا سا پوچھے کر اگر تب اکبر کا سر نیچے آیا عیسائی عورت نے اپنے سر سے چادر کو اتارا علی اکبر کے چہرے سے خون کو صاف کیا اور رو کے ایک بیل کیا رو کے کہتی ہے ایوہ البدر الزمان او چودھری رات کے چاند چاند تیرے مرنے سے پہلے میری ماں مر گئی ہے ماتم دے مرنے میں جائے ہیں او چاند تیرے مرنے سے پہلے تیری ماں مر گئی ہے اللہ تعالیٰ ساتھ علی اکبر کی ماں کی چیخ نکل گئی آواز ہے تیرا لگتا بھی کچھ نہیں دکاندار کہتا